बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं फैसल रियाज और आप देख रहे हैं अपना चैनल उर्दू तहकीक। आज आप जानेंगे कि एक पाकिस्तानी जर्नल नसीरुल्लाह बाबर ने तने तनहा सिर्फ एक रिवाल्वर के साथ 70 बंदों की इंडियन फौज की सिख कंपनी को कैसे गिरफ्तार कर लिया। और आपको ये मालूम है कि उर्दू तहकीक ऐसा यूट्यूब चैनल है जो 100% सच्चाई पर मबनी चीज़ों को सामने ले आता है। कोई कहानी, कोई इस तरह की बात नहीं होती और हर चीज़ को तहकीक की छलनी से गुजार के ही हम आप तक पहुंचाते हैं। ये वाक़या उनके एक शागिर्द ख़ास ब्रिगेडियर हामिद सईद साहब ने ख़ुद सुनाया है, जो इंटरव्यू की फार्म में मौजूद है। और इस वाक़े की वजह से ही जनरल नसीरुल्लाह बाबर को 1965 की जंग के बाद सितारा जुरत का एजाज़ भी मिला है। दूसरा सितारा जुरत उनको 1971 की जंग के बाद मिला और 1973 में उनको हिलाल जुरत का एजाज़ भी मिल चुका है। जनरल नसीरुल्लाह बाबर से अक्सर उनके शागिर्द सवाल करते हैं कि सर, आपने इतनी बड़ी सिख कंपनी को तने तनहा एक रिवाल्वर के साथ कैसे गिरफ्तार कर लिया। तो अक्सर तो वो टाल मटोल कर लेते हैं कि कोई इतनी खास बात नहीं थी। लेकिन एक दफ़ा सब शागिर्दों ने यह तय कर लिया कि आज हमने जनरल साहब से ये पूछ कर ही रहना है। तो इस पे उन्होंने कहा कि आज टी ब्रेक में ना उनको हमने हर सूरत उनसे पूछ के और इस बारे में उनसे हमने वाक़या सही तफसील मालूम करनी है। तो इन्होंने उनको पकड़ लिया जी कि सर ये कैसे हुआ। उन्होंने कहा कुछ इतनी खास बात नहीं थी। इन्होंने कहा नहीं सर, आपने अकेले तने तनहा 70 बंदों की सिख कंपनी को, इंडियन फौज की सिख कंपनी असले समेत सबको गिरफ्तार कर लिया, कैसे कर लिया। तो इन्होंने बताया जी कि मैं उस वक्त एयर फोर्स के एविएशन डिपार्टमेंट में था और मैं एक पायलट था और उस वक्त इंडियन फौज जगह जगह से भागी थी। तो छम्ब जोड़ियाँ जगह में ये अपने हेलीकॉप्टर को लेकर गए कि वहाँ पर देखूं कि इंडियन फौज जो भागी है तो उनके पीछे उन्होंने कोई मशीन गन पीछे छोड़ दी हो, कोई पिस्टल छोड़ दिया हो, कोई और इस तरह का कोई नाइफ उनका मिल जाए, कोई चीज़ इस तरह की मिल जाए जिसको हम वार सोविनियर के तौर पे दीवार पे फिर लगाएंगे कि देखो इंडियन फौज यहाँ से भागी थी और ये हमारे पास वार सोविनियर है और ये हमारी शुजात और जुर्रत की एक तारीख़ है। तो कहते हैं कि छम जोड़िया में एक जगह पे उनको कुछ बंदों की हरकत महसूस हुई। तो इन्होंने करीब ही अपना हेलीकॉप्टर लैंड कर लिया। वहाँ पर जाके मालूम हुआ कि वो कोई पाकिस्तानी फ़ौजी नहीं थे और ना ही कोई पाकिस्तानी आम लोग थे, बल्कि वहाँ पर तो इंडियन फ़ौज की जो सिख कंपनी है वो वहाँ पर डिप्लॉयड थी, वो तैनात थी। तो अब इन्होंने देखा कि ये तो उनकी बटालियन की सिख कंपनी यहाँ पर है और यहाँ पे 70 फ़ौजी भी तकरीबन मौजूद थे। तो अब ज़ाहिर है आप ख़ुद सोचें कि कोई बंदा हो तो वो तो अपने हवास खो बैठे कि अब तो मैं मारा क्या, अब ये इतने हैं, मैं तने तनहा, मेरी तो खैर नहीं। लेकिन अब यहाँ पर उनकी जहानत को आप देखिए और उन्होंने अपने हवास को कैसे कायम रखा इस मुश्किल टाइम में, उसको आप देखिए कि इन्होंने देखा कि वहाँ पर एक सूबेदार मेजर है, वो उस कंपनी को कमान कर रहा है। तो इन्होंने इस सूबेदार मेजर को कहा कि इधर आ जाओ, आपसे ज़रूरी बात करनी है मैंने। तो वो आ गया। तो इन्होंने कहा कि हमने तुम्हें पैगाम भेजा था, तुम यहाँ पर अभी तक क्या कर रहे हो। उसने कहा जी कि हम तो यहाँ पर, हमें तो डिफेंस दिया गया है, इस वजह से हम यहाँ पर हैं। तो इन्होंने कहा हमने जो पैगाम भेजा था तुमने अभी तक उसका रिप्लाई कुछ नहीं किया। तो उसने पूछा जी कि क्या पैगाम आपने भेजा था। तो इन्होंने कहा कि हमने आपको ये पैगाम भेजा था कि आपके ऊपर इस वक्त 200 पाकिस्तानी मशीन गन्स उन्होंने आपको टारगेट किया हुआ है और हमने आपको पैगाम भेजा था कि आपकी बाकी जगहों से तो आपकी जो इंडियन फ़ौज है वो तो यहाँ से भाग के चली गई है, आप अकेले रह गए हो और 200 पाकिस्तानी मशीन गन्स ने आपको टारगेट किया हुआ है और हमने कहा था कि आप फौरी तौर पे हमें सरेंडर करते हो या नहीं। तो अगर आपने अभी उसका जवाब हमें नहीं दिया। तो इन्होंने कहा कि मैं तो यहाँ पर आया हूँ, मुझे तो हाँ या ना में एक जवाब चाहिए, वरना हम 200 मशीन गन्स के फायर भी आप पे खोलते हैं और ऊपर से त्यारे भी आके आप पर फायर खोल देंगे और आप में से एक बंदा भी बच के यहाँ से नहीं जाएगा। तो उसने कहा जी कि मैं अकेले क्या आपको कह सकता हूँ। इन्होंने कहा मुझे तो हाँ या ना मैं सिर्फ जवाब चाहिए ताकि मैं उनको जवाब दूँ और आप पर फिर फायर खोले। तो हमने एक पैगाम आपको भेजा था। तो उसने कहा ठीक है जी, मैं मशवरा करता हूँ।
مشورہ کیا، مشورے کے بعد وہ آ کے کہنے لگا کہ سر ٹھیک ہے ہم سرنڈر کرتے ہیں۔ تو انہوں نے کہا تم سارے اپنا اسلحہ یہاں پر لا کے پھینکو۔ سب آتے اور اپنا اسلحہ وہاں پر لا کر پھینکتے۔ پھر انہوں نے کہا کہ سب ایک دوسرے کے بازو بھی باندھو۔ تو وہاں پر لین یارڈ ہر ایک فوجی کی کٹ کا حصہ ہوتا ہے، تو اس لین یارڈ کے ساتھ سب نے ایک دوسرے کے بازو باندھے، اور جو صوبیدار میجر تھا اس کے بازو انہوں نے خود باندھے۔ پھر انہوں نے کہا سب ایک دوسرے کے آنکھوں پہ پٹی باندھو، آنکھوں پہ پٹی باندھی گئی، اور صوبیدار میجر کی آنکھوں پہ انہوں نے خود پٹی باندھی، اور پھر ہیلی کاپٹر وہاں پہ چھوڑا، اور ان سب کو مارچ کرواتے ہوئے سیدھے وہاں پر ڈویژنل ہیڈ کوارٹر میں لے گئے۔ تو ڈویژنل ہیڈ کوارٹر میں لے جا کے انہوں نے پاکستانی فوج کے حوالے کیا وہ انڈین فوج کی سکھ کمپنی کو، اور کہا کہ تم اسے سنبھالو، میں جا کے اپنا طیارہ لے آؤں۔ تو وہاں سے گئے اور اپنا طیارہ بھی لے آئے۔ تو اس جرت کے کارنامے پہ ان کو 1965 کی جنگ میں پہلا ستارہ جرت ملا تھا۔ یہ اتنے ذہین بندے تھے اور اتنے پاکستانی فوج کے ساتھ اتنے مخلص تھے، اور ایسے جانفشانی والے اور ایسے ہر وقت کام کرنے والے بندے تھے۔ حامد سعید صاحب کہتے ہیں کہ وہ ایک دفعہ ان کے پاس گئے، جنرل نصیر اللہ بابر صاحب کے پاس، اور کہا جی کہ مجھے چھٹی چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ تمہیں کیوں چھٹی چاہیے؟ انہوں نے کہا جی کہ میں نے فلاں جگہ پہ اپنی بیوی کو گھمانے کے لیے لے کے جانا ہے۔ انہوں نے کہا ٹھیک ہے ایسا کرتے ہیں کہ میں اپنی ایک دستے کو وہاں پر بھیجتا ہوں، اس نے وہاں پہ سروے کرنا ہے، وہاں پر تو ابھی تک سروے ہی نہیں ہوا، وہ وہاں پہ سروے کرے گا اور سروے کے بعد سیمنٹ کی بتیاں سی لگائے گا۔ تم نے یہ کرنا ہے کہ تم نے روزانہ کی بیس پہ ان سے اپنی رپورٹ لینی ہے، اور دن کو گھومے پھرو، اپنی بیوی کو گھماؤ پھراؤ، اور روز کی بیس پہ وہاں پر چلے جایا کرو اور ان سے رپورٹ لیا کرو۔ تو ایسے دیکھیں انہوں نے ایک تیر سے دو شکار کر لیے کہ انہوں نے اپنی ایک طرح سے چھٹیاں بھی کر لی، لیکن ان چھٹیوں کو بھی یوٹیلائز کر لیا کہ وہ سروے بھی ہو گیا۔ حامد سعید صاحب کہتے ہیں وہ بعد میں وہ سروے بڑا کام آیا پاکستان کے۔ اس کے بعد جنرل نصیر اللہ بابر کی پوسٹنگ بنگال میں مشرقی پاکستان میں ہو گئی۔ تو وہ مشرقی پاکستان یعنی بنگال میں بھی اتنے ہی پاپولر تھے جتنا کہ مغربی پاکستان جو آج موجودہ پاکستان ہے یہاں پر تھے، اور ان کے متعلق کہا جاتا تھا کہ جنرل نصیر اللہ بابر وہ واحد شخص ہے، یہ چاہے مغربی پاکستان سے الیکشن لڑے یا مشرقی پاکستان سے، دونوں جگہوں سے یہ جیت جائے گا۔ اتنی پاپولیرٹی تھی ان کی مغربی پاکستان کے اندر بھی۔ پھر وہاں پہ کچھ واقعات پیش آئے، اگرتلہ سازش کیس کی وجہ سے ان کے لیڈر مجیب الرحمان کو قید کر لیا گیا، اور وہاں پہ پھر ہنگامے پھوٹ پڑے۔ تو وہ ہنگامے بہت بڑے لیول کے ہنگامے تھے۔ تو اس میں اس طرح ہوا کرتا تھا کہ وہاں جو فوج موجود تھی تو ہیڈ کوارٹر سے ان کو ایک لیٹر نکل آیا کرتا تھا کہ the city is out of bound، یعنی اس کا مطلب یہ ہوتا تھا کہ اب کوئی فوجی گاڑی بھی شہر میں نہیں جائے گی۔ تو ایسے وقت میں جب وہاں پر ہنگامے ہو رہے ہیں اور لوگ فوج کے خلاف باتیں کر رہے ہیں اور ہنگامے کر رہے ہیں، تو جنرل نصیر اللہ بابر اپنے ساتھیوں کو کہا کرتے ہیں کہ چلو جی نکلنا ہے اور شہر کا ایک چکر لگانا ہے۔ تو اس پہ ان کے جو شاگرد خاص ہیں بریگیڈیئر حامد سعید صاحب، وہ کہتے ہیں کہ ہم ان کو کہتے ہیں سر یہ آپ کیسے کہہ رہے ہیں کہ ہم نے اس طرح سے چکر لگانا ہے، اور واضح طور پہ لیٹر میں لکھا ہوا ہے the city is out of bound۔ تو اس پہ جنرل نصیر اللہ بابر صاحب کہا کرتے ہیں کہ not for me، میرے لیے کوئی جگہ بھی آؤٹ آف باؤنڈ نہیں ہوا کرتی۔ تو یہ ان کو گاڑی میں بٹھاتے اور شہر کا چکر لگاتے، جہاں پر کوئی اس طرح ہنگامے وہ کر رہے ہوتے تو یہ کہتے یہ ہلا گلا کر رہے ہیں، ہلا گلا کرنے دو ان کو، اور جو لوگ ان کو دیکھتے بس ان سے اشارہ وغیرہ کر لیتے اور آگے مزے سے نکلتے۔ تو پورے شہر کا چکر لگا کے آ جاتے، کوئی بھی ان پر نہ کوئی پتھر پھینکتا نہ کوئی اس طرح غیر خوشگوار واقعہ پیش آتا۔ تو یہ پھر کہا کرتے کہ یہ کوئی بھی حل نہیں ہے کہ ہم اپنی چھاونی میں چھپ کے بیٹھ جائیں، اس طرح تو ان کے حوصلے اور بڑھ جائیں گے، وہ ہنگامہ ہلا گلا کر رہے ہیں تو کرنے دو۔ اردو تحقیق دیکھنے والے معزز ناظرین، جنرل نصیر اللہ بابر کے اکیلے انڈین سکھ کمپنی کے 70 فوجیوں کو گرفتار کر لینے کے اس واقعے سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ اگر کوئی شخص بھی مصیبت کے وقت میں اپنے ہوش و حواس کو نہ جانے دے تو وہ بڑے سے بڑے کام میں بھی سرخرو ہو سکتا ہے۔ اگر آپ کو بھی میری طرح یہ لگتا ہے کہ پاکستانی اور اسلام کے ہیروز کی سچی داستان دنیا کے بچے بچے کو معلوم ہو جائے تو اس ویڈیو کو کہاں شیئر کرنا ہے یہ آپ مجھ سے بہتر جانتے ہیں۔ اگر اسی طرح کا 1965 میں ایک عجیب واقعہ کہ صرف 6 بندوں نے 1.25 ٹن وزنی جیپ کیسے اٹھا دی تو یہاں کلک کر کے دیکھ لیجئے، اور یہاں کلک کر کے دیکھیے کہ واقعہ معراج میں ہوا کیا تھا، اور یہاں کلک کر کے جانیے کہ جنت کی زندگی میں آخر ہوگا کیا۔
اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ یہ ویڈیو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچ جائے تو ویڈیو کو فوری طور پر لائک کیجیے اور کمنٹ بھی ضرور کیجیے، اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔